व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे वेलकम कहता हूं। जैसे कि आपको मालूम है कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आसान कुरान का कोर्स जो है वो जारी है। और इस हवाले से आप में से जो लोग नए हमारे से ज्वाइन कर रहे हैं, तो हमारी जो प्ले लिस्ट है आसान कुरान प्ले लिस्ट, वहाँ पे शुरू से आपको तमाम लेक्चर सूरह फातिहा से मिल जाएंगे। तो मैं गुजारिश करूंगा कि आप वहाँ से ज्वाइन करें। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। दूसरा, आपको ये कहना चाहूंगा कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपके पास हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आता रहे। हम अपना सबक जो है वो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूछिए बनी इसराइल, बनी इसराइल से, कम, कितनी, आतैनाहुम, हमने दी हैं उन्हें, मिन आयातिम, बय्यनातिन, खुली निशानियां, वमन, और जो, युबद्दिल, बदल दे, नेमतुल्लाहि, अल्लाह की नेमत को, मिन बादिमा, इसके बाद के, जाअतहु, वो आई इसके पास, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह, शदीदु, सख्त, अल इक़ाब, सजा देने वाला है। ज़ुय्यिना, खुशनुमा बना दी गई, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफरू, जिन सब ने कुफ्र किया, अल हयात दुनिया, दुनियावी जिंदगी में, व यस्खरूना, और वो सब मजाक करते हैं, मिनल लजीना, इन लोगों से जो, आमनु, सब ईमान लाए, वाह, हालांकि अल्लजीना, वो लोग जो, अतकू, सब ने तकवा इख्तियार किया होगा, फ़ौकहुम, वो इनसे बालातर होंगे, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, वल्लाहु, और अल्लाह, यरजुकु, रिस्क देता है, मैं यशाउ, जिसे वो चाहता है, बगैर हिसाब, बगैर हिसाब के। कानन नासु, थे लोग, उम्मतुन वाहिदतन, एक उम्मत, फबअसल्लाहु, तो अल्लाह ने भेजा, अन्नबियीना, नबियों को, मुबश्शिरीना, जो सब खुशखबरी देने वाले, व और मुनजिरीना, सब डराने वाले थे, व अनजला, और उतारी, माअहुमुल किताब, इनके साथ किताब, बिल हक की, हक के साथ, लियहकुमा, ताकि वो फैसला करें, बैनन नासी, लोगों के दरमियान, फीमा, इन बातों में जो, अख्तलफू, इन सब ने इख्तिलाफ किया, फीही, इस किताब में, व मख्तलफा, और नहीं इख्तिलाफ किया, फीही, इसमें किताब में, इल्ला लजीना, मगर इन लोगों ने, जिन, ऊतूहु, सबको दी गई वो किताब, मिन बादी मा, इसके बाद के, जाअतहुम, आ गए उनके पास, अल बय्यनातु, वाज़ेह दलाइल, बग़यम, जिद की वजह से, बैनहुम, उनके दरमियान, फ़हदल्लाहु, तो अल्लाह ने हदायत दी, अल्लज़ीना आमनु, उनको जो सब ईमान लाए, लिमा, उन बातों की जो, अख्तलफू, इन सब ने इख्तिलाफ किया, फीही, इस किताब में, मिनल हक की, हक से, बिइज़्निही, अपने हुक्म से, वल्लाहु, और अल्लाह, यहदी, हदायत देता है, मन यशाउ, जिसे वो चाहता है, इला सिरातिम मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। अम हसिबतुम, क्या तुमने ये समझ लिया, अन तदखुलू, कि तुम सब दाखिल हो जाओगे, अल जन्नत, जन्नत में, वलम्मा, हालांकि अभी तक नहीं, यातीकुम, आए तुम पर, मसलुल लजीना, हालात उन लोगों जैसे जो, खलऊ, सब गुजर चुके हैं, मिन कबलिकुम, तुमसे पहले, मस्सतहुम, पहुंची इनको, अलबासाउ, तंगदस्ती, वद्दर्राउ, और मुसीबत, वजुलजिलु, और वो सब हला के रख दिए गए, हत्ता, यहाँ तक के, यकूला, यहाँ तक के पुकार उठा, और रसूल, रसूल, वल्लजीन, और वो लोग जो, आमनु, सब ईमान लाए, माअहु, इसके साथ, मता, कब आएगी, नसरुल्लाहि, अल्लाह की मदद, अला, खबरदार, इन्ना, नसरुल्लाहि, बेशक अल्लाह की मदद, करीबुन, करीब है। यसअलूना का, वो सब पूछते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, माज़ा युनफिकून, कि वो सब क्या खर्च करें। कुल, कह दें, मा अनफक्तुम, जो तुम खर्च करो, मिन खैरिन, माल में से, फलिल वालिदैन, तो वो वालिदैन के लिए है, वल अक़रबैन, और करीबी रिश्तेदारों, वल यतामा, और यतीमों, वल मसाकीन, और मस्कीनों के, वब्न सबीली, और मुसाफिरों के लिए, वमा, और जो तफ़अलु, तुम सब करते हो, मिन खैरिन, कोई भलाई, फ़इन्नल्लाह, तो बेशक अल्लाह, बिही, इसको, अलीमुन, खूब जानने वाला है। कुतिबा, फर्ज किया गया है, अलैकुम, तुम पर, अल कितालु, जंग करना, वह हुआ, और हालांकि वो, करहुल लकुम, नागवार है तुम्हें, फअसा, और हो सकता है, अन तकरहू, कि तुम सब नापसंद करो, शैयन, एक चीज, वह हुआ, और हालांकि वो, खैरुल लकुम, बेहतर हो तुम्हारे लिए, वह असा, और हो सकता है, अन के तुहिब्बु, तुम सब पसंद करो, शैयन, एक चीज, वह हुआ, और हो, हालांकि वो, शर्रुन, बुरी हो, लकुम, तुम्हारे लिए, वल्लाहु, और अल्लाह,
یعلم جانتا ہے، وا اور تم لا نہیں تعلمون تم سب جانتے یا علم رکھتے ہیں۔ اب ہم ان الفاظ کی پہچان کرتے ہیں جو ہماری اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ شدید، شدید، شدت، مشدد، اشد ضرورت، العقاب عقوبت خانہ، زینہ زینت، مزین تزین، یسخرون مسخرہ تمسخر مذاق اڑانا، من من جانب، اظہر من الشمس من حیث القوم، التقو تقوی متقی، فوقہم فوقیت مافوق الفطرت مافوق الاسباب، یرزقو رزق رازق رزاق، یشاء ما شاء اللہ ان شاء اللہ مشیت الہ، فبعث بعثت مبعوث باعث، مبشرین منذرین بشارت و انذار، انزلہ نازل نزول شان نزول، لیحکما حکم حاکم محکوم حکومت، بینا بین الاقوامی بین السطور، فہما فی الحال فی الحقیقت، ماحول ماتحت، اختلف اختلاف مختلف اختلافات، من جانب، اظہر من الشمس من حیث القوم، البینات بیان بین دلیل مبینہ طور پر، بغین بغاوت باغی، بینہم بین الاقوامی بین السطور، فہدا ہدایت ہادی ہادی برحق، بِإِذْنِهِ بالواسطہ بالکل، اذن عام، بِإِذْنِ اللہ، یشاء ماشاء اللہ انشاءاللہ مشیت الہ، الہ مکتوب الہ مرسل الہ، الداعی الی الخیر، صراط کل صراط صراط مستقیم، تدخلو داخل دخول داخلہ، مثل مثل مثال، امثلہ مثالیں، خلو خلائی شٹل بیت الخلا، مستہم مس چھونا، ادراؤ ضرر رساں، مضر صحت، زلزلو زلزلہ متزلزل، حتیٰ حتیٰ کہ حتی الامکان حتی المقدور، ما اہو ما اہل و عیال معیت الہ، نصر نصرت ناصر منصور انصار، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، ینفقون انفقتم نان النفقہ انفاق فی سبیل اللہ، ما ماحول ماتحت، مجرا مفوق الفطرت، الاقربین قرب قریبی قرابت اقربا پروری، تفعلو فعل فاعل مفعول، علیم علم عالم معلوم تعلیم معلم، علیکم علیحدہ علی الاعلان علی العموم، الکتاب قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، کرہ کرہن تکرہ مکروہ کراہت، مکروہات تحب محبت، حبیب محب محبوب، شرن شر شریر شرارتی شرارت، یعلم تعلمون علم عالم معلوم تعلیم، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، قتال قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، کرہن تکرہ مکروہ کراہت مکروہات، تحب محبت، حبیب محب محبوب، شرن شر شریر شرارتی شرارت، یعلم تعلمون علم عالم معلوم تعلیم، یسألونہ کا سوال سائل مسئول سوالات، قتال قتل قاتل مقتول قتال فی سبیل اللہ، فی ہی فی الحال فی الفور فی الحقیقت۔ اب ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس میں ہم حافظ نذر صاحب کا جو لفظ بلفظ ترجمہ ہے وہاں سے ہم الفاظ کے معنی یاد کریں گے۔ سل پوچھو یا سوال کرو، بنی اسرائیل سے، کم کس قدر آتیناہم ہم نے انہیں دی، من سے آیات نشانیاں، بینات کھلی، آیات بینات آیات نشانیاں اور بینات کھلی نشانیاں، وا اور من یبدل وا من یبدل بدل ماتا نعمت اللہ اللہ کی، من بعدی اس کے بعد، ماں جب کہ جات ہو ان آئی اس کے پاس، فإن اللہ تو بے شک اللہ شدید العقاب سخت عذاب دینے میں، زینہ آراستہ کی گئی، للذین وہ لوگ جو کفر کیا، الحیات زندگی دنیا دنیا کی، وہ یسخرون اور وہ ہنستے ہیں، من سے الذین وہ جو لوگ آمنوا ایمان لائے، والذین اور جو لوگ اتقوا پرہیزگار ہوئے، فوقہم ان سے بالا تر، یوم القیامہ قیامت کے دن، واللہ اور اللہ یرزق رزق دیتا ہے، من جسے یشاء وہ چاہتا ہے، بغیر حساب کے، کانا تھے، الناس لوگ، امت واحدت ایک، فب اسوا پھر بھیجے، فب اص اللہ پھر بھیجے اللہ نے، النبیین النبی مبشرین خوشخبری دینے والے، و منذرین اور ڈرانے والے، و انزل اور نازل کی، معہم ان کے ساتھ، الکتاب کتاب، بالحق کی برحق، لیحکما تاکہ فیصلہ کرے،
بین الناسی درمیان لوگوں کے فیما جس میں اختلافو انہوں نے اختلاف کیا فیہ اس میں، وما اور نہیں اختلاف کیا فیہ اس میں، الا مگر الذین جنہیں اوتوہ دی گئی، من بعدی من سے بعد ما جو یا جب جاءتہم البینات جاءتہم آئی ان کے پاس، ہم کا مطلب ہے تھرڈ پرسن، جاءتہم آئی ان کے پاس البینات واضح حکم بغین ضد بینہم ان کے درمیان آپس کی فہدا بس ہدایت دی اللہ نے الذین جو لوگ آمن و ایمان لائے لما لیے جو اختلافو انہوں نے اختلاف کیا فی ہے اس میں من سے الحق کے حق بھی ہی اپنے اذن سے، واللہ اور اللہ یہدی ہدایت دیتا ہے من جسے یشاء وہ چاہتا ہے الا طرف صراط راستہ مستقیم سیدھے راستے کی طرف، ام کیا حسب تم گمان کرتے ہو یا خیال کرتے ہو ان کے تدخلوہ تم داخل ہو جاؤ گے الجنت جنت میں، ولم اور جب کہ نہیں یا اتیکم آئی تم پر مسلو جیسے الذین جو خلو گزرے من سے قبلکم تم سے پہلے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا تم خیال کرتے ہو کہ جنت میں داخل ہو جاؤ گے اور جب کہ ابھی تک تم پر ایسی حالت نہیں آئی جیسے تم سے پہلے لوگوں پر گزری، مسہم پہنچی انہیں البأساء سختی والضراء تکلیف وزلزلوا اور وہ ہلا دیے گئے حتیٰ یہاں تک کہ یقول کہنے لگے الرسول رسول والذین اور وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے معاہ ان کے ساتھ، متا کب نصر اللہ اللہ کی مدد، اللہ سن رکھو ان بے شک نصر مدد ہے اللہ کی قریب بہت ہی قریب، کا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں ماذا کیا ینفقون کہ وہ کیا کچھ خرچ کریں، کل آپ کہہ دیں ماں جو انفق تم خرچ کرو من سے خیرن کوئی بھی مال فلیل والدین ماں باپ کے لیے، والاقربین اور قرابت دار، والیتام اور یتیم، والمساکین اور محتاج، وابن السبیل اور مسافر، وما اور جو تفعلوا تم کرو گے من سے خیرن کوئی نیکی فإنہ تو بے شک اللہ بھی اسے علیم جاننے والا، کتبہ لکھ دیا علیکم تم پر یا تم پر فرض کر کی گئی القتال جنگ، وہ اور وہ کرہن ناگوار لکم تمہارے لیے، وہ آسا اور ممکن ہے ان کے تک رہو تم نہ پسند کرو شیئن ایک چیز، وہ اور وہ خیر بہتر ہو لکم دوسرے کے لیے، وہ آسا اور ممکن ہے ان کے تو ہبو تم پسند کرو شیئن ایک چیز، وہ اور وہ شر لکم شر شر یعنی کہ بری لکم تمہارے لیے، واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے، وانتم اور تم لا نہیں تعلمون تم نہیں جانتے۔ اس کے بعد اب ہم اپنے مین سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس میں ہم تمام آیات کا ہم لفظ بلفظ ترجمہ اور ان کی تفسیر دیکھیں گے، آپ کے سامنے لکھا ہوا ترجمہ موجود نہیں ہوگا، اگر ابھی بھی آپ کو الفاظ کے معنی یاد نہیں ہوئے تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ ویڈیو کو ریپیٹ کر کے ایک دفعہ ان الفاظ کے معنی یاد کر لیں تاکہ آپ کو آسانی ہو، تو ہم چلتے ہیں اپنی اگلی سلائڈ کی طرف۔ جی ویورز، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہماری جو پچھلا رکوع تھا جس میں ہم نے کچھ حج کے مناسک جو ہیں وہ پڑھے تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ہم کو یہ بات کہی تھی کہ دیکھو تم لوگ جو ہو وہ پورے کے پورے دین اسلام میں داخل ہو جاؤ، اور تم جو ہو وہ شیطان کے قدموں کی پیروی مت کرنا، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، اور اس کے بعد وہاں پر ہم نے اس چیز کو دیکھا تھا کہ ایک اور جو بات، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ پھر اگر تم لوگوں کے قدم جو ہیں وہ ڈگمگا گئے جبکہ تمہارے پاس جو واضح نشانیاں جو ہیں وہ آ گئی ہیں، اور تم جو ہو اللہ کی کتاب کو بھی دیکھ چکے ہو، اور کیا یہ لوگ جو ہیں یہ اب انتظار کر رہے ہیں کہ آسمان سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ خود نیچے اتر آئیں، یا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ فرشتوں کو جو ہے وہ بھیج دیں، اور اگر ایسا کوئی معاملہ ہوگا تو پھر تو قصہ جو ہے وہ تمام ہو جائے گا، اور تم جو ہو، اور یہ جو ہوگی اس کے بعد ایک آخری حد ہوگی اور پھر تو قیامت جو ہے وہ نازل ہو جائے گی۔ اسی زمر میں آج کی جو ہمارا رکوع ہے کہ جو سوالات کا سلسلہ چل رہا ہے، تو وہیں سے یہ سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے، تو ہم آج کی آیات کا آغاز کرتے ہیں۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سل پوچھو بنی اسرائیل بنی اسرائیل سے، کم کس قدر آتیناہم ہم نے انہیں دی، من سے آیات نشانیاں، بینات کھلی واضح، ومن اور جو یبدل بدل ڈالے نعمت نعمت کو اللہ کی من بعدی اس کے بعد ماں جب کہ جات ہم آئی اس کے پاس، فإنہ تو بے شک اللہ شدید سخت العقاب عذاب دینے میں۔
अब अल्लाह ताला ने कहा कि देखो, जो लोग इस किस्म की भी अगर कोई बात कर भी रहे हैं, तो जाओ जाके पूछो बनी इसराइल से कि हमने उनको कितनी निशानियाँ दी थी। उसके बावजूद जो है वो लोग ईमान लाने वालों में से ना रहे, और वो जो है वो रांदे दरगाह करार दिए गए, और उन्होंने जो है वो अल्लाह ताला की नेमतों का, अल्लाह ताला की तमाम जो अल्लाह ताला के पैगंबर उन्होंने भेजे, उनकी बातों का मज़ाक उड़ाया। तो उनके ऊपर अल्लाह ताला ने जो है वो अपना सख्त किस्म का जो है वो अज़ाब नाज़िल किया। इसके बाद अल्लाह ताला कहते हैं, ज़ुय्यिना, आरास्ता की गई है, लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, कफरू, जिन्होंने कुफर किया, अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, व यसखुरूना, और वो हंसते हैं, मिन से अल्लजीना, वो लोग जो आमनु, ईमान लाए, वल्लजीना, और वो लोग जो अत्तकू, परहेजगार हुए, फौकहुम, इनसे ऊपर, फौकियत से है उनके ऊपर, इनसे ऊपर, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, वल्लाहु, और अल्लाह, यर्जुकु, रिस्क देता है, मन जिसे यशाउ, वो चाहता है, बिगैर हिसाब, बगैर हिसाब के। काना, थे अन्नासु, लोग, उम्मतन, उम्मत वाहिदा, उम्मतों वाहिदतन, उम्मत वाहिद या एक उम्मत, फबासी, फिर भेजे अल्लाह, अल्लाह ने, अन नबीना, नबी, मुबशरीना, खुशखबरी देने वाले, व मुंजरीना, और डराने वाले, व अनजला, और नाजिल किया, माअहुम, उनके साथ, अल किताबा, किताब, बिलहक की, बरहक, लियहकुमा, ताकि फैसला कर लें, बैन नासी, दरमियान नास, अन्नासी, लोगों के, फीमा, जिसमें अख्तलाफ, उन्होंने इख्तलाफ किया, फीही, इसमें, वमा, और नहीं अख्तलाफा, इख्तलाफ किया, फीही, इसमें, इल्ला, मगर, अल्लजीना, अल्लजीना, वो लोग जो ऊतुहु, दी गई उसको या उनको, मिम्बादी, उसके बाद, माँ, जबकि जाअतहुम, आई उनके पास, अलबय्यनातु, वाज़ेह हुक्म, बगियन, जिद, बैनहुम, उनके दरमियान आपस की, फहदा, बस हदायत दी अल्लाह, अल्लाह ने, अल्लजीना, वो लोग जो आमनु, ईमान लाए, लिमा, लिए जो अख्तलाफू, उन्होंने इख्तलाफ किया, फीही, इसमें, मिन से, अल हक की, हक, भी इज़्निही, अपने इज़न से, वल्लाहु, और अल्लाह, यहदी, हदायत देता है, मन जिसे यशाउ, वो चाहता है, इला तरफ, सिरातिन, रास्ते मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। अब बहुत ही खूबसूरत आयत है, जिसको अगर हम देखते हैं कि अल्लाह ताला जो है यहाँ पर आके क्या बात कर रहे हैं। जैसे कि हमने देखा कि पिछली आयत में अल्लाह ताला ने कहा था कि हम मुज़य्यन किया है हमने उन लोगों के लिए जिन्होंने इनकार किया या कुफ़र किया इस दुनिया की ज़िंदगी को, और वो लोग जो मज़ाक उड़ाते हैं उन लोगों का जो ईमान लेकर आए हैं, तो वल्लज़ीना तक़ू, और वो लोग जो जिन्होंने तक़वा इख्तियार किया है या वो परहेज़गार हुए, फ़ौक़हुम, उनसे बालातर होंगे, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन। यानी कि अल्लाह ताला ने इस बात की वहाँ पर वईद दे दी थी कि वो लोग जिन लोगों को मजाक जिनका उड़ाया जा रहा है और जो ईमान ला चुके हैं, तो क़यामत के दिन अल्लाह ताला जो है वो उनको एक बहुत बड़ा मुकाम जो है वो देने वाले हैं। तो इस बात से बिल्कुल भी ये लोग परेशान ना हों, और साथ ही साथ अल्लाह ताला ने कहा कि वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिगैरि हिसाब, कि अल्लाह ताला जो है वो बगैर, अल्लाह ताला जो है जब किसी को रिज़्क देता है तो बगैर हिसाब के देता है। और उसके बाद कहा कि ये जो लोग ये बात कर रहे हैं, जैसे हमने पिछले रुकू में देखा था कि अल्लाह ताला ने कहा था कि तमाम के तमाम लोग जो है वो असल में सब लोग जो है वो एक ही उनके लिए दीन है। और यहाँ पर अब अल्लाह ताला ने उनको दोबारा से इस बात को कहा कि कान नासु उम्मतुन वाहिदा, कि ये तमाम के तमाम जो लोग थे, वो तो शुरू से एक ही उम्मत थे। यानी कि अल्लाह ताला ने एक ही दीन दिया है। अल्लाह ताला ने सब लोगों को अपने एक ही दीन इस्लाम जो है वो उनके पास भेजा, और उसके बाद जब लोगों में बीच में शैतान ने मुख्तलिफ किस्म की उनकी डायरेक्शंस को डिस्ट्रैक्ट किया, तो उस पर अल्लाह ताला ने फबासल्लाहु नबिय्यीना, तो अल्लाह ताला ने अपने नबी मबूस किए, मुबश्शिरीन व मुनज़रीन, जो कि खुशखबरी देने वाले थे और डराने वाले थे कि एक दिन आने वाला है और उसको तुमने जवाबदेही देनी है। व अनज़ला माअहुमुल किताबा, और नाज़िल किया उसके साथ अल्लाह ताला ने अपनी किताब जो है वो हक़ के साथ, लियहकुमा बैनन नासी, ताकि वो फैसला कर ले बैनन नासी, लोगों के दरमियान, फीमा, उसमें से जो अख्तलाफु, उन्होंने इख्तिलाफ किया है, फीही, इसमें। यानी कि अल्लाह ताला ने अपनी जो किताब है वो इन लोगों के दरमियान भेज दी है, जो कि फैसला करने वाली किताब है कि अगर किसी भी किस्म की इनके अंदर कोई ऐसी बात है कि जो कि कुरान अपने आप को हक और बातिल को परखने की कसौटी कहता है, यानी कि अल फुरकान कहता है। इसी तरह से अल्लाह ताला ने अपने नबियों को जो किताबें दी हैं, तो वो अल फुरकान थी और हक और बातिल को वो परखती थी, और तमाम किताबों में एक ही दीन था, और अल्लाह ताला ने सब लोगों को एक ही उम्मत बनाकर भेजा था। फहदा अल्लाहु लजीना, फहदल्लाहु लजीना, बस हदायत दी अल्लाह ने उन लोगों को, आमनु, जो ईमान लाए, लिमा, लिमख्तलफु, लिमा, लिए जो अख्तलफु, उन्होंने इख्तिलाफ किया, फ़ीही, इसमें, मिन से, अल हक की, हक भी इज़्निही, अपने इज़्न से। यानी कि जो लोग ईमान लाए इस सच्ची बात पर जिसमें इन्होंने इख्तिलाफ किया था, अपने इज़्न से, और अल्लाह हदायत देता है, वल्लाहु यहदी मन यशाउ, जिसको वो चाहता है, इला तरफ, सिरात मुस्तकीम, सीधे रास्ते की तरफ। और उसके लिए किन लोगों को, कि अल्लाह ताला हिदायत देते हैं कि जो लोग कोशिश करते हैं और अल्लाह ताला के दीन के ऊपर वो पूरा चलने की हर तरह से वो
ان کے پاس اللہ کی کتاب موجود ہوتی ہے، اگر ان کے پاس اللہ کے پیغمبر اور ان کے فرمودات موجود ہوتے ہیں، ان کی وہ جب پیروی کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ پر ایمان لے کر آتے ہیں، ان تمام باتوں کے باوجود جو کفار ان کو کہہ رہے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کو یقیناً ہدایت دیتے ہیں اور ان کو صراط مستقیم کی طرف لے کر جاتے ہیں جن کو وہ چاہتے ہیں۔ ہم کیا حسب تم گمان کرتے ہو یا خیال کرتے ہو ان کے تدخلو کہ تم داخل ہو جاؤ گے الجنت جنت میں، ولم اور جب کہ نہیں یاتیکم آئی تم پر مثلو مثال جیسے الذین جو کہ خلو گزرے من سے قبلکم تم سے پہلے، مستہم پہنچی انہیں الباساء سختی والضراء اور تکلیف والزلزلوا اور وہ ہلا دیے گئے حتی یہاں تک کہ یا قولا کہنے لگے الرسول رسول والذین اور وہ جو آمنو ایمان لائے معہو ان کے ساتھ ہی تھے، متا کہ کب نصر اللہ اللہ کی مدد، اللہ تو سن رکھو آگاہ رہو ان بے شک نصر مدد اللہ اللہ کی قریب ہے۔ اب یہاں پہ اس بات کو دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ جو لوگ یہ بات کرتے تھے، کیونکہ اس سے پہلے ان سے جنگ کا اللہ تعالیٰ نے ان کے مختلف قسم کے احکامات دیے، اور اس کے بعد حج کے مناسک جو ہیں ساتھ ساتھ ان کے احکامات جو ہیں وہ دیے گئے، تو اب ان کو جب جنگ کے حوالے سے مختلف قسم کی تکلیف ان کے سامنے آئیں، تو اور مختلف قسم کی ہم بہت ساری چیزیں غزوہ احد کے حوالے سے ہم لوگ جانتے ہیں کہ کون کون سی تکالیف جو ہے وہ ان کو ملی، مسلمانوں کو جو ہے وہاں پہ بہت بڑا لاس جو ہے وہ فیس کرنا پڑا، تو اس پر بہت سارے جو ہے وہ کچھ کم ایمان والے جو مسلمان تھے یا منافقین تھے ان کے کچھ سوالات تھے کہ اللہ تعالیٰ اگر واقعی موجود ہے، اللہ تعالیٰ اگر سچا ہے تو وہ کھل کر سامنے کیوں نہیں آ رہا، اور وہ ہمیں ان کفار کے خلاف جو ہے وہ ہمیں کامیاب کیوں نہیں کر رہا۔ تو اس پر اب اللہ تعالیٰ نے ان کو جواب دیا ہے کہ ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، کہ تم کیا گمان کرتے ہو کہ تم داخل کر دیے جاؤ گے جنت میں، ولم یاتکم جبکہ آ چکا ہے تم سے پہلے مثل الذین ان لوگوں پر اس سے اسی جیسا جو خلو گزرے ہیں من قبلکم تم سے پہلے، یعنی کہ اس سے پہلے ان لوگوں کے اوپر بھی بے تحاشا آزمائشیں جو ہے وہ آ چکی ہیں، مسحتم الباساء اور ان کو جو ہے وہ تکلیفوں نے چھوا ہے، الضراء اور ان کو کتنی ہی زیادہ جو ہے وہ ضرر جو ہے وہ ان کو ملے ہیں، اور اس حد تک ان کو تکلیفیں پہنچی ہیں اور سختیاں پہنچی ہیں، الباساء سختی پہنچی ہے، والضراء اور تکلیف، والزلزلوا اور یہاں تک کہ وہ ہلا دیا گیا، یعنی کہ جیسے زلزلے کی طرح انسان ہل جاتا ہے، تو وہ ہلا دیا گیا حتی یقولوا کہ وہ کہہ اٹھے رسول بھی اور ان کے ساتھی بھی، آمنو جو ایمان لائے تھے ماں ان کے ساتھ، کہ متا نصر اللہ کہ اللہ کی مدد جو ہے وہ کب آئے گی، تو اب اللہ تعالیٰ نے ساتھ ہی جواب دیا اللہ اور سن رکھو، اور یا پھر ہم اس کو خبردار بھی کہہ سکتے ہیں کہ خبردار ان نصر اللہ قریب، کہ بے شک اللہ کی مدد جو ہے وہ قریب ہی ہے۔ یس کا وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، ماذا کیا کچھ ینفقون وہ خرچ کریں، کل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دے ماں جو انفق تم نفاق کرو گے، خرچ کرو گے، من سے خیر مال فلیل والدینی ماں باپ کے لیے، والاقربین اور رشتہ داروں کے لیے، والیتامى اور یتیموں کے لیے، والمساکین اور مسکین محتاج، وابن السبیل اور مسافروں کے لیے، وما اور جو تفلو تم کرو گے من سے خیر کوئی نیکی، فإن تو بے شک اللہ بھی اسے علیم جاننے والا ہے۔ اب یہاں پہ جب جنگ کا سوال اٹھا اور ان کو مختلف قسم کی تکلیفیں فیس کرنا پڑیں، تو اسی طرح سے انہوں نے ایک اور سوال جو ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا کہ ہم جو ہے وہ کیا کیا خرچ کریں، ہم اور کیا چیز جو ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں کہ اللہ جو ہے وہ ہم سے راضی ہو جائے، تو اس کا اللہ تعالیٰ نے پھر جواب دیا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تم لوگ جو ہو جو بھی تمہاری ضرورت سے زائد چیز ہوگی اس کو تم خرچ کرو گے اللہ کے راستے میں، اس پہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کہا کہ تم لوگ جو ہو وہ خرچ کرو من خیر، جو بھی تمہیں مال دیا گیا ہے اپنے والدین کے اوپر، یعنی کہ سب سے پہلے اپنے والدین کے اوپر خرچ کرو، پھر اقربین کی رشتہ داروں پہ، پھر یتیموں کے اوپر، پھر مسکینوں کے اوپر، اور اس کے بعد پھر وابن السبیل اور جو مسافر ہیں ان کے اوپر، وما تفعلوا جو کچھ بھی تم عمل کرو گے من خیر تم نیکی کا، فإن اللہ تو بے شک اللہ بھی اس کے علیم اس کو جانتا ہے۔ کتبہ لکھ دیا گیا، علیکم تم پر، القتال جنگ کرنا، وہ ہوا اور وہ کرہ لکم چاہے تمہیں اس سے اس وقت جو ہے وہ تکلیف ہو رہی ہو یا تم کو ناگوار گزر رہا ہو تمہارے لیے، وہ آسا اور ممکن ہے ان کے تک رہو کہ تم ناپسند کرو شیئن ایک چیز، وہ ہوا اور وہ خیر بہتر ہو لکم تمہارے لیے، وہ آسا اور ممکن ہے ان کے تو ہبو تم پسند کرو شیئن ایک چیز، وہ ہوا اور وہ شر لکم اور وہ بری ہو لکم تمہارے لیے، واللہ اور اللہ یعلم وہ جانتا ہے، لا تعلمون جو تم نہیں جانتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا کہ دیکھو یہ جو تم پر جنگ اس وقت کرنا فرض کی گئی ہے یا لکھ دیا گیا ہے جنگ کرنا، تمہیں چاہے پسند ہو نہ پسند ہو، لیکن ہم نے یہ تم پر فرض کر لیا ہے، اور اس کی وجوہات جو بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ کچھ چیزیں انسان کو بعض اوقات سمجھ میں نہیں آتی کہ وہ تمہیں جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ وہ تم کو فائدہ دے رہی ہو اور تمہیں جو ہے وہ
उसको ना करने में उसका कुछ शर हो। तो इसी तरह से यहाँ पे अब अल्लाह ताला ने इन लोगों को कहा है कि तुम पर जंग जो है वो फ़र्ज़ की गई है और वो तुम्हें नागवार है और मुमकिन है कि तुम एक चीज़ नापसंद करो और वो तुम्हारे लिए बेहतर हो और मुमकिन है कि तुम एक चीज़ पसंद करो और वो तुम्हारे लिए बुरी हो, तो अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते हो। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यहाँ पे हमारा आज का सबक जो है वो ख़त्म होता है। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़ताना। अब हम चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हाफ़िज़ मोहम्मद वजी साहब की आवाज़ में हम तिलावत कुरान पाक सुनेंगे और आपके सामने जो कुरान पाक का नुस्ख़ा मौजूद होगा, उसमें उर्दू तर्जुमा आपके पास मौजूद होगा और कोशिश कीजिएगा कि आप उर्दू तर्जुमा ना देखें। अगर आपको अभी तक अल्फ़ाज़ याद नहीं हुए, तो वीडियो को रिपीट करके तमाम अल्फ़ाज़ के मायने जो हैं, वो आप बार-बार याद कर लें और इसफ़ को आपने तिलावत को सुनने के बाद आपने अपने घर में किसी से सुनना है और किसी को सुनाना है, ताकि हमारा टोटल फ़िज़िकल प्रोसेस जो है, वो कंप्लीट हो। तो हम चलते हैं तिलावत कुरान पाक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
اپنی تلاوت قرآن پاک سماعت فرمائی. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم. اللہ تعالیٰ ہم سے کوئی خطا یا غلطی ہوگی ہو تو ہمارا مواخذہ نہ کیجیے گا، ہمیں معاف کر دیجیے گا اور ہمارے اس کاوش کو قبول کیجیے گا، بے شک آپ سننے والے اور جاننے والے ہیں. آپ سے میری گزارش ہے کہ اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ہم سب کی اس وقت ذمہ داری ہے کہ ہم اس قرآن پاک کو سمجھیں اور دوسروں تک یہ پیغام پہنچائیں. اس حوالے سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ضرور جو ہے وہ اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا، اس پہ کمنٹ دیجیے گا اور اس کو اپنے حلقہ احباب میں ضرور شیئر کیجیے گا. میں آپ کو لائک اور کمنٹ کا اس وجہ سے کہتا ہوں کیونکہ یوٹیوب کے الگوریتم کی وجہ سے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھر یہ ویڈیو جو ہے پہنچنا شروع ہو جاتی ہے. تو امید ہے کہ آپ اس کام میں ہمارے لیے ہمارا ساتھ دیں گے. تو اللہ حافظ جی، ہم انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ کلاس میں ملیں گے.